I welcome Senior Professor Dr. Rukhsar Ahmed, educationist, HSC approved PhD supervisor and mentor, and he's a professor since 2000, 2 decades, former dean 5 different universities, author of more than 100 publications including 10 books from Germany, 5 books from UK and 3 books from Pakistan. Or mashallah, last Sunday he have launched one more book at Istanbul Commerce University, Turkey, and he is an educational and research visit award from Sri Lanka, Qatar, UAE, Malaysia, Turkey, England and Scotland. Natasha, such a big introduction. Welcome to the show, sir. हम देखते हैं कि जो प्राइवेट स्कूल हैं, जो पेरेंट्स हैं वो उनको तरजीह देते हैं, जबकि गवर्नमेंट के जो स्कूल हैं तो उनको इतनी तरजीह नहीं दी जाती. अब डॉक्टर साहब मुवाजना करें एक प्राइवेट स्कूल के स्टूडेंट का और एक गवर्नमेंट के जो बच्चा है, अगर उन दोनों का, तो बहुत वाज़ेह फ़र्क हमें नज़र आता है. तो व्हाट डू यू थिंक कि ये प्राइवेट स्कूल ज़्यादा अहमियत के हामिल हैं या गवर्नमेंट स्कूल की तालीम में आप क्या फ़र्क देखता है? बहुत अच्छा सवाल किया आपने, और ये बड़ा अहम है, बल्कि ये एक प्रॉब्लम है जिसका हमें सोल्यूशन की तरफ जाना है. ये बात सही है कि गवर्नमेंट के जो भी आपने बात की वो बिल्कुल सही है, मैं उसको दोहराना नहीं चाह रहा. इसकी वजह क्या है, इसका सोल्यूशन की तरफ हम अगर आप देखें, गवर्नमेंट स्कूल में बड़े मायूसी के साथ ये कहना पड़ रहा है कि जो ज़्यादातर मेजॉरिटी जो असातिज़ा हैं वो इसलिए गवर्नमेंट के स्कूलों को ज्वाइन करते हैं कि उनको ये बात एश्योरेंस हो जाती है 2 बातों की कि पहली तारीख को तनख्वाह मिल जाएगी और हमें यहाँ से कोई निकालेगा नहीं, जो कि बड़े अफसोस की बात है, क्योंकि वो जिस पेशे में हैं उसमें, मैं ये नहीं कह रहा सबके सब, मैं 100% नहीं कह रहा हूँ, उसमें कुछ लोग बहुत अच्छे ईमानदार भी हैं, बड़ी ईमानदारी से अपना काम कर रहे हैं. जबकि दूसरी तरफ प्राइवेट सेक्टर में जो स्कूल हैं उनको बहरहाल काम करना पड़ता है, टीचर को पढ़ाना भी पड़ता है, वक्त पे आना भी पड़ता है और सब कुछ वो करना पड़ता है, क्योंकि उसको एक ये है एहसास कि अगर मैं ऐसा नहीं करूँगा तो फिर मुझे निकाल दिया जाएगा जी. और ऐसा होता है कि कोई परफॉर्म नहीं कर रहा तो उसे निकाल दिया जाता है प्राइवेट सेक्टर में. तो इसलिए प्राइवेट सेक्टर की परफॉर्मेंस ज़्यादा बेहतर है कंपैरेटिवली गवर्नमेंट इदारों से. जबकि होना ये चाहिए कि गवर्नमेंट के स्कूलों की अच्छी परफॉर्मेंस होनी चाहिए. उसकी मैं एक मिसाल देता हूँ, गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी लेवल पर दुनिया भर में गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी जो है उसको नंबर 1 पे पोजीशन दी जाती है. अच्छा जी. और प्राइवेट यूनिवर्सिटी को दूसरे नंबर पर, यानी चाहे उसकी डिग्री हो, चाहे उसके प्रोफेसर्स हों, चाहे वो, चूँकि ये माना जाता है और समझा जाता है कि गवर्नमेंट सेक्टर जो हैं वो रिकॉग्नाइज होते हैं, इस्टेब्लिश होते हैं, पॉलिसीज़ होती हैं, रूल्स रेगुलेशन होते हैं और गवर्नमेंट के बनाए हुए होते हैं, और कोई रेगुलेटर होता है वो उसको देख रहा होता है सब कुछ. प्राइवेट में देखा जाता है चूँकि सेट कल्चर है, सेट की मर्जी है, वही सेट की जो बात है वही कानून की बात होती है, क्योंकि जी सर, और चूँकि उसका ऑब्जेक्टिव डिफरेंट होता है, पैसे बनाना ऑब्जेक्टिव होता है, तो शायद वो उस पर्सपेक्टिव में चूँकि ऑब्जेक्टिव डिफरेंट है तो वहाँ से फिर रिज़ल्ट भी वही आएगा. तो ये वजह है. तो लेकिन ये कि बहरहाल हमें, मैं सर आपकी बात सॉरी काट रही हूँ, मैंने खुद भी सर गवर्नमेंट स्कूल से पढ़ा है और मैंने बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी से मास्टर्स किया है पॉलिटिकल साइंस में. मैं समझती हूँ कि अब भी किसी प्राइवेट स्टूडेंट को अगर मेरे सामने बिठाएं तो मैं समझती हूँ मेरा मुकाबला नहीं कर सकेगा. वही आपकी बात है कि गवर्नमेंट स्कूल्स में भी पढ़ाई बहुत अच्छी है, बहुत सिखाया जाता है, लेकिन पेरेंट्स का जैसे रुझान हो गया है ना कि वो गवर्नमेंट स्कूल्स को अभी इतना तरजीह नहीं दे रहे हैं. इस बारे में तो आपने बड़ा प्यारा, बहुत अच्छे तरीके से ब्रीफ किया. सर मेरा आपसे सवाल ये है कि जिस तरह अब इस्लामिक एजुकेशन को हम देखें, जैसे स्कूलों में क्या दीनी तालीम भी उस लेवल पे या उस लिहाज तक दी जाती है जिस तरह आजकल का जो कल्चर चल रहा है स्कूलों का? आप देखें दुनियावी तालीम की अगर हम बात करें कि क्या स्टूडेंट्स को उसी तरीके से पूरी तरीके से ब्रीफ किया जाता है? अल्हम्दुलिल्लाह मुझसे अगर दुनियावी के बारे में क्वेश्चंस पूछें या जो भी सवालात करें जो हम लोग पढ़ते आए या जो मैंने पढ़ा है, तो क्या आजकल और वो पहले में कोई डिफरेंस है यानी, या उस तरीके से तरजीह, जैसे दिल ने बहुत प्यारा बताया कि बच्चे के ऊपर प्रेशर दिया जाता है कि नहीं जी आपने इंग्लिश में ही बोलना है. अब मेरी बेटी 6 इयर्स की है, उसके ऊपर ये अभी से उसको टेंसेस बता रहे हैं, और अब डेफिनेटली 6 साल की बच्ची की क्या एज है, वो क्या समझ पाएगी जी, नहीं होता. तो इस बारे में सर आप थोड़ा बताइए कि जैसे किस तरीके से जो है ना हम दूर हो रहे हैं दुनियावी तालीम से, तो हाँ इस तरह दिया जा रहा है. आपके सवाल में 3 जो मैं चीज़ें देख रहा हूँ, 3 अलग अलग एरियाज़, तो मैं उन तीनों को कोशिश करूँगा कि इसका जवाब दूँ. पहले तो यही बात थी कि जो
گورنمنٹ اور پرائیویٹ اسکول کی بات سے آپ نے بات شروع کی تھی، تو پہلے تو میں اس کو تھوڑا سا وضاحت چاہوں گا. ایسا نہیں ہے کہ جو استاد ہیں، ٹیچرز ہیں، پڑھانے والے، وہ گورنمنٹ اسکول میں کسی بھی لحاظ سے وہ کمتر ہیں. بڑے بڑے قابل ہیں، بہت اچھے ہیں، بڑے دیانتدار ہیں اور اپنے کام سے محبت کرنے والے ہیں، اسٹوڈنٹس کو علم دینا چاہتے ہیں اور بنے ہیں. وہ الگ بات ہے، وہ بہت کم تعداد میں ہیں، لیکن ایسے ہیں. اور میں ان استاد کو، ان ٹیچرز کو کہوں گا کہ جو گورنمنٹ اسکول میں ہیں، کالج میں، یونیورسٹی میں ہیں اور وہ اپنا کام دیانتداری سے کر رہے ہیں، ایمانداری سے کر رہے ہیں، تو دیکھیے تنخواہ تو اس کو بھی مل رہی ہے کہ جو نہیں آ رہا ہے گھر سے، چھٹیاں کر رہا ہے، گھر پہ بیٹھا ہوا ہے، اور تنخواہ اس کو بھی وہی مل رہی ہے، دونوں کی تنخواہ برابر مل رہی ہے. جی. لیکن اس کا صلہ اللہ نے دینا ہے، کیونکہ یہ قوم کو، اور دیکھیے نا یہ پبلک سیکٹر ادارے جو ہوتے ہیں نا، وہ قومی ادارے ہوتے ہیں، یہ قوم کے ہوتے ہیں. اب ایک گورنمنٹ اسکول میں جو بچہ آ رہا ہے وہ بھی اللہ کا بندہ ہے، آپ نے ان کو اگر کچھ بنا دیا، کچھ سکھا دیا، تو یہ اس کا صلہ اللہ نے دینا ہے. اور یہی ایک عبادت ہے جو ہم کہتے ہیں نا کام عبادت ہے. تو کام عبادت جب ہی بنتا ہے جب ایمانداری سے اور دیانتداری سے کیا جائے، اس کو صرف پیسوں کی وجہ سے نہیں کیا جائے. ایک اسی حوالے سے میں نے ایک دفعہ یہ بات کہی تھی کہ ایک استاد کو جو تنخواہ ملتی ہے اس کا معاملہ بالکل ایسا ہی ہے جیسے مسجد کا امام ہے. مسجد کے امام کو تنخواہ ملتی ہے، نماز پڑھانے کی نہیں ملتی ہے. اس کی پابندی ہے وقت کی کہ 5 وقت موجود رہے گا، فجر کے وقت بھی، ظہر کے بھی، عصر. تو وہ کام کس وقت کرے گا؟ پھر اس کے ساتھ فیملی بھی ہے، پھر اس کے ساتھ فیملی کے اخراجات بھی ہیں، بچے بھی ہیں اس کے. تو اس کو ایک ایسی اماؤنٹ دی جائے کہ جو اس کے تمام اخراجات پوری کر سکے. تو وہ اس کی نماز کی بدل نہیں ہے. ایسے ہی استاد کو جو تنخواہ دی جاتی ہے اس کے وقت کی دی جاتی ہے، وقت کی وہ دی جاتا ہے کہ اس کا معاوضہ، نہ کہ اس کے علم کا. تو اگر تو کوئی دیانتداری سے علم بانٹ رہا ہے، بچوں کو پڑھا رہا ہے، سکھا رہا ہے، تو اس کا صلہ جو اس کے علم کا یا علم کے جو ڈسٹریبیوشن کا ہے یا علم کے ٹرانسفارمیشن کا ہے، وہ تو اللہ تعالیٰ ہی اس کو صلہ دے گا. دوسرا جو تھا آپ کا کہ یہ جو دینی تعلیم، دینی تعلیم ہمارے اسکول میں، مدارس کا اندر جو ہے، دیکھیے یہ سلسلہ ایک زمانے میں بالکل الگ الگ ہو چکا تھا. مدارس صرف دینی تعلیم دے رہے تھے اور اسکول کا کام تھا دنیاوی تعلیم دینا. اور یہ بات اس وقت ہوئی تھی کہ جب ایک انگریزوں کا ایک دور حکومت تھا اور جو تھے وہ دینداری نہیں تھی. میں اس بر صغیر کی بات کر رہا ہوں. تو اس وقت دینی مدارس کھڑے ہوئے اور انہوں نے کہا کہ ہم یہ اپنی ذمہ داری لیتے ہیں، اور انہوں نے پھر دینی تعلیم کو کافی آگے بڑھایا اور اس میں بڑا کام کیا انہوں نے. اور پھر چونکہ اسکولوں میں کام نہیں ہو رہا تھا، لیکن الحمدللہ اب یہ پاکستان جب بنا ہے تو پاکستان تو بنا ہی اسلامی نظریے پہ، ایک نظریاتی ملک ہے. تو یہاں ہم یہ تقسیم کرنا مناسب نہیں ہے. یہاں تو یہ کہ اسکولوں میں بھی اسلامی تعلیم اور دینی تعلیم دی جانی چاہیے، اور یہ کہ اس کی ہم اس سے اس کو یہ کہہ کر کہ یہ مدرسوں میں دی جائے گی تعلیم اور یہ ہم اس سے دستبردار نہیں ہو سکتے. ہمارے اچھا یہ اگر ہم دیکھیں ماڈل تو یہ آپ کو دوسرے ممالک میں بھی نظر آتا ہے کہ وہاں شروع میں وہ اپنے مذہب کی تعلیم دیتے ہیں، پھر بعد میں دنیاوی تعلیم دیتے ہیں. تو اگر میرے ذہن میں یہ ہے کہ اگر شروع کی کلاسز میں دینی تعلیم دی جائے بچوں کو اور بھرپور انداز میں کہ ان کا دین کی تعلیم مکمل ہو جائے، کہ جو بیسک ہیں، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ عالم کا کورس کرایا جائے، وہ تو ظاہر بات ہے مدارس سے ہو رہا ہے، لیکن یہ کہ اتنی بنیادی دینی تعلیم ضرور دینی چاہیے کہ جو کہ ان کی زندگی گزارنے کے لیے ان کے لیے کافی ہو. اس کے بعد پھر وہ دنیاوی تعلیم میں وہ انجینئر بنے، ڈاکٹر بنے، بزنس کی ایجوکیشن حاصل کریں یا کوئی بھی سائنسز میں جائیں، وہ جا سکتے ہیں. لیکن پہلے ایک دیکھیں نا بات کیا کہ پہلے ایک اچھا انسان بننا اور پھر ایک اچھا مسلمان بننا، وہ پہلے ضروری ہے. اس کے بعد وہ اچھا انجینئر، اچھا ڈاکٹر خود بخود بن جائے گا. جب ایک اچھا انسان ہوگا، اچھا مسلمان ہوگا، اپنی فیلڈ میں میں گارنٹی دیتا ہوں کہ وہ ڈاکٹر ہوگا تو اچھا ہوگا، انجینئر ہوگا تو اچھا ہوگا، بزنس مین ہوگا تو اچھا ہوگا. یہی میں بات کہہ رہی تھی نا کہ اچھا انسان ہونا زیادہ ضروری ہے، کیونکہ تعلیم تو آپ کا شعور بیدار کرتی ہے، آپ کے اندر اچھے برے کی تمیز سکھاتی ہے. اندر سے تو انسان کو اچھا ہونا چاہیے. سر آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ ہمارے پروگرام میں آئے اور آپ نے بہت پیاری باتیں کی اور بہت پیارے میسیجز دیے. ہم چاروں کی طرف سے بھی اگر کوئی کویشچن آپ کو برا لگا ہوا ہو یا کوئی، لیکن آپ نے بہت پیاری بات کی کہ جب استاد سے پوچھتے ہیں تو ان کو اچھا لگتا ہے. تو آپ نے ہمارے نالج میں بہت اضافہ کیا. آپ کی تشریف آوری کا بہت بہت شکریہ.
تھینک یو ڈاکٹر صاحب. سب سے پہلے آپ کو تھینکس کرنا چاہیں گے. بہت آپ نے اچھی کافی انفارمیشن دی آپ نے ایجوکیشن کے حوالے سے, اور جو ہے کافی ہمارا اضافہ ہوا, کچھ چیزیں کلیئر نہیں تھیں, کلیئر ہو گئیں. تھینک یو سو ویری مچ سر فار جوائننگ اس. بہت مزہ آیا, ایسا لگا کہ ہم کرنٹ افیئر شو کر رہے ہیں. تو سب نے شکریہ ادا کیا. ڈاکٹر صاحب میں بھی ایک دفعہ شکریہ پنجاب کی طرف سے بھی ہونا چاہیے. جی بالکل. جاندے جاندے ہمیشہ تو اسی کہہ رہے ہیں پاکستان زندہ باد.